अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम क्वेश्चन करेंगे पाकिस्तान में इस्लामी निज़ाम के नफाज के लिए की जाने वाली कोशिशों का जायज़ा लीजिए। अब हम आजकल जो टॉपिक कर रहे हैं वो पाकिस्तान में इस्लामी निज़ाम के नफाज के लिए कोशिशें हम कर रहे हैं ना। तो आज वाला जो हमारा है इसका क्वेश्चन क्या है कि पाकिस्तान में इस्लामी निज़ाम के नाफिज करने के लिए जो कोशिशें की गई थी उनका हमने आज जायज़ा लेना है। तो इसमें ये हम पीछे सारा कर चुके हैं वही तकरीबन आएगा। इसका पस मंज़र आप कह लें या इसके सबसे पहले जो है करारदाद मकासद। जिस वक्त हमने ये चैप्टर शुरू किया तो उसमें करारदाद मकासद को मैंने वाज़े किया था कि जिस वक्त तहरीक पाकिस्तान का बुनियादी मकसद यही था ना कि मुसलमान बर सग़ीर जो है वो अपने लिए एक अलग वतन कायम करके उसमें इस्लामी निज़ाम नाफिज करना चाहते थे। इसलिए कि हमें पाकिस्तान के बाद 12 मार्च 1949 को पाकिस्तान की जो दस्तूर साज असम्बली थी उसने एक करारदाद मंजूर की थी जिसे करारदाद मकासद कहा जाता है। और इस करारदाद ने आइंदा के दस्तूर के लिए बुनियादी ढांचा मुहैया कर दिया या इसमें मुहैया किया गया था, ये खाका दे दिया गया था। उसमें क्या कहा गया था कि अल्लाह ताला की हाकमियत, इस्लामी ज़िंदगी का फ़रोग़, बुनियादी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ और अक़लियत के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ जैसे अहम नुकात जो थे वो शामिल थे। इस करारदाद ने पाकिस्तान की आइनी तारीख़ में बड़ी अहमियत हासिल की क्योंकि इसके बाद आने वाले जितने भी आइन बनाए गए, जितने दसातीर थे उसमें इस करारदाद को शामिल किया गया था। दूसरा आ जाता है कि एक तो ये होगी करारदाद मकासद, दूसरी होगी 1956 का आइन कि 1956 के आइन के ज़रिए पाकिस्तान में इस्लामी निज़ाम नाफिज करने के लिए दूसरी पेशरफ्त हुई थी। और इसमें जो था मुल्क का नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान रखा गया था। इसमें अल्लाह ताला की हाकमियत का इकरार भी किया गया था। उसके साथ साथ मुल्क में मुकम्मल इस्लामी निज़ाम नाफिज करने के लिए सदर मुमलिकत को इख्तियार दिया गया कि वो 1 साल के अंदर अंदर एक कानूनी कमीशन कायम करे। लेकिन उस वक्त के जो सदर थे सिकंदर मिर्ज़ा उन्होंने इसमें कोई दिलचस्पी ना ली और 1 साल की मुद्दत गुजरने के बाद आखिरी दिन कानूनी कमीशन के चेयरमैन की तकर्री की और इसके बाकी अरकान की तकर्री जो थी उसमें लीतो लाल से काम लेते रहे। लेकिन यहाँ तक कि मुल्क में जो था फिर मार्शल लॉ नाफिज हो गया था। नंबर 3 आ जाता है 1962 का आइन कि अयूब खान ने 1962 में पाकिस्तान को अपनी मर्ज़ी का आइन दिया था। उन्होंने मुमलिकत का नाम जो था वो जमहूरिया पाकिस्तान रखा, लेकिन अवामी दबाव से मजबूर होकर उन्होंने उस मुल्क का नाम जो था इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान रख दिया। उससे पहले वो ये कह रहे थे कि नामों में क्या रखा हुआ है, लेकिन जिस वक्त अवाम की तरफ से ज़्यादा दबाव डाला गया तो फिर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान मुल्क का नाम रख दिया गया। फिर अयूब खान ने अपना इक़्तिदार को तूल देने के लिए 1962 के आइन में दिखावे के लिए उन्होंने इस्लाम का तज़किरा भी किया। इस्लामी मशावरती कौंसल भी मौजूद थी यहाँ पर, लेकिन सदर इसके फ़ैसलों का पाबंद नहीं था। ये हम पढ़ चुके हैं ना कि वो मशावरती कौंसल जो थी अगर वो मशवरा देगी भी, मशावरती कौंसल थी लेकिन सदर जो था उसका पाबंद नहीं था, उसको रद्द भी कर सकता था। फिर कवानीन जो थे इस्लामी ढांचे में ढालने वाले कानूनी कमीशन से भी सर्दमोहरी का बर्ताव किया गया। इसकी सिफारिशात पर अमल दरामद पर भी जो था टाल मटोल से काम लिया गया था। फिर आ जाता है 1973 का आइन कि 1973 के आइन में इस्लामी निज़ाम के नफाज के लिए मस्बत इक़दाम उठाए गए और इस आइन में ऐसे नुकात मौजूद हैं जिससे इस्लामी कदरों को परवान चढ़ने में मदद मिली थी। अल्लाह ताला की हाकिमियत, सरकारी मज़हब जो था इस्लाम करार दिया गया। सदर और वज़ीर आज़म का मुसलमान होना लाजमी करार दिया गया। उनका इस चीज़ का वाज़ेह तौर पे अल्फाज जो थे उसमें मौजूद थे कि उनका ख़त्म नबूवत पर ईमान लाना, मुसलमान की तारीफ़, इस्लामी नज़रियाती कौंसल का क़याम, जैसे सूद, शराब, जुआ वगैरह जो था इन चीज़ों पर पाबंदी आयद की गई। नज़रिया पाकिस्तान को फ़रोग़ जो था इसमें दिया गया और इस्लामी माहौल की सरबुलंदी के लिए कोशिशें की गई थी। इस आइन में इस्लाम की जो थी वो वजाहत कर दी गई थी। फिर आ जाता है हमारे पास ज़ियाउल हक और का दौर आ जाता है। उसमें जो नफाज इस्लाम के लिए ज़ियाउल हक के दौर में जो कोशिशें हुई थी उस सबसे ज़्यादा वो उन्हीं के दौर में हुई थी और उन्होंने इक़्तिदार में आने के फ़ौरन बाद इस्लाम को मुकम्मल ज़ाब्ता हयात के तौर पर नाफिज करने का ऐलान कर दिया था। और इस ऐलान को अमली जामा पहनाने के लिए ज़ियाउल हक ने इस्लामी माशरे की तश्कील की तरफ जो था तवज्जो दी थी। उन्होंने इस्लामी माशरे के खद्दो खाल उभारने की भरपूर कोशिशें की थी। उन्होंने जो मुजर्रब अखलाक अदब जो था उसकी अशात पर, नशा व अशिया की ख़रीदो फ़रोख्त पर पाबंदी आयद कर दी थी।
یہ جو احترام رمضان آرڈیننس کے ذریعے رمضان المبارک میں جو سب سے پہلے جو تھا وہ عام کھانے پینے پر جس طرح آج کل ہمارے یہاں پابندی تھی تو یہ ضیاء الحق کے دور پر ہی لگائی گئی تھی. پھر اس پر اسے رمضان میں جو تھا اسے ممنوع قرار دیا گیا تھا کہ احترام رمضان آرڈیننس جو تھا وہ جاری کیا گیا تھا. سرکاری اداروں اور سرکاری دفاتر میں جو تھا باجماعت نماز ادا کرنے کا بھی حکم دیا گیا تھا. پھر اس کے ساتھ ساتھ 1979 میں آنحضرت وسلم کی یوم ولادت کی تقریب پر صدر ضیاء الحق نے اسلامی نظام کے نفاذ کی خاطر چند اہم اعلانات کیے، جن کے مطابق چوری، زنا، شراب نوشی اور اس طرح کی جو برائیاں تھیں ان کی روک تھام کے لیے شرعی سزائیں جو تھی حدود نافذ کر دی گئی تھیں. پھر آ جاتے ہیں ذرائع ابلاغ سے اشاعت اسلام کے ضیاء الحق کے دور میں پہلی مرتبہ ذرائع ابلاغ کون سے ہوں گے، جس طرح ٹی وی وغیرہ، ٹی وی ریڈیو وغیرہ جو ان کے ذریعے اسلامی تشخص کی تبلیغ کے لیے اسے استعمال کیا گیا تھا. ٹیلی ویژن سے قرآن پاک کی تعلیم کا اہتمام کیا گیا تھا. حج اور تراویح اور دوسرے اہم اسلامی تقریبات کو براہ راست ٹیلی ویژن پر دکھایا جانے لگا تھا کہ یہ اس دور میں تھا جس وقت کہ ضیاء الحق کا دور تھا. اب اس کے بعد آ جاتا ہے ذرائع ابلاغ پر شاعر اسلامی ترویج کے جو ذرائع ابلاغ تھے، جس طرح ٹی وی وغیرہ تھا کہ وہاں پر کس طرح کی کوشش کی گئی تھی کہ اسلام کو لانے کے لیے. جیسے اس وقت جو خواتین ہوتی تھی، ٹی وی پر جو خواتین آتی تھیں ان کے لیے دوپٹہ اوڑھنے جو تھا وہ ضروری قرار دے دیا گیا. یا اگر ٹیلی ویژن پر جو ریڈیو اور ٹی وی پر خبریں پڑھنے والے جو لوگ تھے، جس وقت وہ آتے تھے وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کہتے تھے، السلام علیکم کہا جاتا تھا. خبریں پڑھنے والی خواتین کے لیے دوپٹہ اوڑھنا لازمی قرار دیا گیا تھا. اور ٹی وی اور ریڈیو پر اذان جو تھی وہ نشر کی جانے لگی تھی. پھر یہ جو ہمارے ہاں جس طرح اسلامی تعلیمات اور مطالعہ پاکستان کے مضامین جو تھے ان کو انٹر ڈگری اور انجینئرنگ یعنی کہ پروفیشنل جو کالجز تھے ان میں ان کو لازمی قرار دے دیا گیا. یہ جو ہم مطالعہ پاکستان پڑھتے ہیں یا جو اسلامیات جو ہماری لازمی ہیں وہ اس وقت ان کو لازمی قرار دیا گیا. پھر دینی مدارس کی سندوں کو ایم اے عربی اور ایم اے اسلامیات کے برابر قرار دیا گیا. یعنی کہ جو لوگ دینی مدارس میں پڑھتے تھے ان کی سندیں جو تھیں ان کو کس کے ایکول کر دیا گیا، ایم اے عربی اور ایم اے اسلامیات کے برابر کر دیا گیا تھا. پھر مسلح افواج میں جو دینی معلمین تھے ان کو بھی کمیشنڈ آفیسر کا درجہ دیا گیا، یعنی کہ ان کو بھی وہاں پر ایک مقام مل گیا. پھر اس کے بعد آ جاتا ہے لاء کالجز میں فقہ، یعنی فقہ کیا ہوتا ہے، اسلامی قوانین کو لازمی مضمون کی حیثیت دے دی گئی. رشوت اور بدعنوانی اور نااہلی کے خاتمے کے لیے وفاقی سطح پر محتسب اعلیٰ کا تقرر کیا گیا. یہ جو احتساب عدالتیں تھیں یہ اس وقت قائم ہوئی تھی. خلفۂ راشدین اور اہل بیت کی شان میں گستاخی کو جو تھا قانوناً جرم قرار دے دیا گیا، جس کی سزا جو تھی کیا تھی کہ 3 سال قید اور جرمانہ قرار پائی تھی. پھر اسی طرح تھا زکوٰۃ اور عشر کی ترویج. 20 جون 1980 کو ضیاء الحق نے زکوٰۃ اور عشر کا نظام رائج کیا تھا اور حکومت نے ابتدائی طور پر زکوٰۃ فنڈ میں سود میں 2.25 ارب روپے کی رقم دی تھی اور پہلے ہی سال حکومت کو تقریباً 83 کروڑ روپے وصول ہوئے اور 10 لاکھ حاجت مندوں میں زکوٰۃ تقسیم کی گئی. یعنی کہ اس وقت زکوٰۃ جو تھی 20 جون 1980 کو یہاں پر رائج کیا گیا تھا زکوٰۃ اور عشر کو. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ زرعی پیداوار پر یعنی جو عشر ہوتا ہے وہ 1/10 یا 10واں حصہ جو ہوتا ہے وصول کرنے کی ابتدا جو تھی وہ 1983 کی جو اس وقت کی فصل جو ربی کی فصل تھی اس سے ہوئی تھی. پھر اس کے ساتھ ساتھ جو تھا کہ سود کے خاتمے کے لیے بھی اقدامات کیے گئے تھے. سود جو ہے وہ اسلام میں ممنوع قرار دیا گیا، تو اس لعنت کو ختم کرنے کے لیے 1 جنوری 1981 سے تمام سرکاری بینکوں میں نفع نقصان میں شراکت کی بنیاد پر کھاتے جو تھے وہ کھولنے کا آغاز ہوا تھا. یعنی کہ اس سے پہلے تو نا اگر نفع کی بنیاد پر ہے تو وہ تو ہے، ساتھ ہی نقصان کی بنیاد پر تو اس میں سود کی جو تھی کسی قسم کی شرح جو تھی شامل نہیں ہوتی تھی. اس کا خاتمہ کرنے کی کوشش کی گئی تھی. پھر نیشنل انویسٹمنٹ ٹرسٹ اور انویسٹمنٹ کارپوریشن آف پاکستان کے کاروبار سے سود کو ختم کر کے
نفع و نقصان میں شراکت کا اصول اپنایا گیا تھا کہ جتنے بھی کوئی پیسے اگر کوئی جمع کرواتا ہے تو اس کو اس میں نفع میں بھی شامل کیا جائے گا، نقصان میں بھی شامل کیا جائے گا۔ پھر اس طرح ہاؤس بلڈنگ فائنانس کارپوریشن کو سود پر قرضہ دینے کی بجائے کرایہ میں شرکت کی بنیاد پر قرضہ دینے کا حکم دیا گیا تھا۔ پھر آ جاتا ہے کہ یہ اسلامی نظام کی کوششوں میں اگلا جاتا ہے اسلامی نظریاتی کونسل کی جو کو فعال بنا دیا گیا تھا کہ 1973 کے آئین میں قائم کردہ اسلامی نظریاتی کونسل جو تھی اس کو مؤثر بنانے کے لیے دوسرے ممالک کے علماء اور ماہرین کو بھی شامل کر لیا گیا تھا۔ ضیاء الحق نے اپنے اقتدار کے آغاز ہی میں اس کونسل کے لیے 1 کروڑ روپے جو تھے وہ مختص کر دیے تھے، اور حالانکہ یہ جو تھی 1973 میں اس کونسل کا جو قیام تھا وہ عمل میں آیا تھا، اور یہ جو ان کو یہ فنڈ دیے گئے تھے یا ان کو جو 1 کروڑ روپے مختص کیے گئے تھے تاکہ وہ اپنا کام کسی رکاوٹ کے بغیر کر سکے اور اسلامی نظام کے نفاذ میں جو ہے وہ مددگار ثابت ہو سکے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ شرعی عدالتوں کا قیام جو تھا وہ بھی اس کی بھی ابتدا ہوئی تھی، وفاقی سطح پر فیڈرل شریعت کورٹ کے قیام ہوا تھا۔ پھر وکلا کے ساتھ ساتھ علماء کو بھی پیش ہونے کی اجازت دی گئی تھی۔ عدالت میں 3 علماء کو بطور جج شامل کیا گیا اور اس عدالت کا درجہ جو تھا وہ ہائی کورٹ کے برابر قرار دیا گیا تھا جو شرعی عدالتیں جو قائم کی گئی تھی۔ پھر نیچے سے اوپر تک ہر سطح پر قاضی عدالتیں قائم کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا، یعنی کہ یہ شرعی عدالتیں تھیں نا، ان شرعی عدالتوں میں کیا تھا کہ قاضی مقرر کیے گئے تھے، اور شرعی عدالت کی طرف سے کسی رائج الوقت قانون کو خلاف اسلام قرار دینا شرعی عدالت کا دائرہ کار میں شامل کر دیا گیا تھا کہ اس وقت اگر شرعی عدالت دیکھتی تھی اور اسے یہ لگتا تھا کہ کوئی قانون جو ہے وہ اسلام کے خلاف ہے تو وہ اس کو شرعی عدالت کے دائرہ کار میں اس کام کو شامل کر دیا گیا تھا۔ پھر عدالتی آداب میں تبدیلی کے عدالتوں میں انگریزی لباس کی جگہ شیروانی اور شلوار جو تھے اس کو رائج کیا گیا تھا۔ ججوں کو جو تھا اس وقت جس طرح انگریز پہلے مائی لارڈ کہتے تھے، یہ کہہ کر مخاطب کرنے کے بجائے یہ کہا گیا کہ جنابہ والا کہنے کا طریقہ رائج کیا گیا۔ پھر مذہبی اور قومی تقاریب کا انعقاد، جس طرح رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم ولادت اور اسلام کے نام پر قائم ہونے والے اس ملک پاکستان کا یوم آزادی جو تھا اسے بڑے شایانہ شان طریقے سے منانے کا اہتمام جو تھا وہ بھی ضیاء الحق کے دور سے شروع ہوا تھا۔ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے یوم ولادت پر سارا پاکستان جو تھا درود و سلام کی صداؤں سے گونجتا تھا۔ یوم آزادی پر پورے ملک میں جشن منایا جاتا تھا، قومی پرچم جو تھے اسے مزین کیا جاتا تھا۔ تقاریب پاکستان کے ذریعے ابلاغ عامہ جو تھے اس میں بڑے بڑے ذرائع ابلاغ جو تھے وہ بڑا اہتمام اس سے کرتے تھے، یہ تقاریب جو منعقد کی جاتی تھیں۔ پھر قرارداد مقاصد کو آئین کا حصہ بنا دیا تھا کہ جو مرحوم ضیاء الحق تھے انہوں نے پارلیمنٹ میں ایک ترمیم کے ذریعے قرارداد مقاصد کو 1973 کے آئین کا حصہ بنا دیا تھا۔ یوں یہ قرارداد ایک بالادست قابل نفاذ آئینی شک کی حیثیت اختیار کر گئی، یہ سب سے اوپر یعنی کہ یہ قرارداد ہوتی تھی اور اس کی جو آئینی حیثیت جو تھی وہ اختیار اسے کر لی تھی۔ پھر قادیانیوں پر یا مرزائیوں پر جو تھی مزید پابندیاں لگا دی گئی تھی کہ جس طرح ذوالفقار علی بھٹو نے 1973 کے آئین میں قادیانی جو تھے ان کو اقلیت قرار دے دیا تھا، لیکن عملی طور پر انہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑا تھا۔ اب 1984 میں ضیاء الحق جو تھے انہوں نے ایک آرڈیننس کے ذریعے قادیانیوں کو اپنی عبادت گاہوں کو انہوں نے کہا کہ وہ مساجد نہیں کہیں گے، مساجد کہنے اپنی عبادت کے لیے بلانے کے لیے اذان کہنے، یا مرزا غلام احمد کے ساتھیوں کو صحابہ کرام کہنے یا عشرہ مبشرہ اور ام المومنین کی اصطلاحیں استعمال کرنے سے منع کر دی۔ یہ سمجھ آئیے نا کہ قادیانی جو تھے وہ 1973 کے آئین میں ان کو غیر مسلم قرار دیا گیا تھا لیکن اس کے لیے کوئی عملی قدم نہیں اٹھایا گیا تھا، اور 1984 میں ضیاء الحق نے اپنے دور میں ایک آرڈیننس جاری کیا تھا، اس میں جس طرح کے قادیانی اس سے پہلے بھی اپنی عبادت گاہوں کو مسجد کہتے تھے یا وہ اذان دیتے تھے، ان تمام چیزوں سے ان کو منع کر دیا گیا۔ پھر ان کے جو مرزا غلام احمد تھا اس کے ساتھیوں کو وہ صحابہ کرام کہتے تھے یا وہ عشرہ مبشرہ اور ام المومنین کی اصطلاحیں جو تھی استعمال کرتے تھے اس کو بھی ان کو منع کر دیا گیا تھا۔
फिर नफाज शरीयत आर्डीनेंस का इजरा जो था 15 जून 1988 को ज़िया उल हक मरहूम ने नफाज शरीयत आर्डीनेंस जारी किया, जिसमें शरई कवानीन को पाकिस्तान में नाफिज करने का अहतमाम किया गया। लेकिन 17 अगस्त 1988 को उनकी जो थी अचानक शहादत हो गई थी, जिसके बाद पीपल्स पार्टी की हुकूमत आ गई थी, तो उसने इस ऑर्डिनेंस को असम्बली में पेश नहीं किया, इसलिए ये खुद ब खुद ही ख़त्म हो गया था। 16 मई 1991 में जिस वक्त फिर नवाज शरीफ की हुकूमत आई है, तो उन्होंने मुकन्ना से कानून नाफिज शरीयत मंजूर करा के नाफिज कर दिया था। और उसमें जो दफ़ात थी वो कौन सी थी? नंबर 1 है शरीयत को मुल्क के बरतर कानून की हैसियत दे दी गई। नंबर 2 है शहरियों के लिए शरीयत के असूल की पाबंदी लाजमी करार दे दी गई। लॉ कॉलेजों और तालीम के मुतल्लिका दर्जों में इस्लामी फ़िक़्ह और अरबी ज़बान के को शामिल निसाब करने का हुक्म दिया गया। निज़ाम तालीम को इस्लाम के असूलों के मुताबिक बनाने का अहद किया गया। माशी निज़ाम को इस्लामी असूलों के मुताबिक ढालने के लिए एक कमीशन बनाया गया। फिर इसी तरह रिश्वत और बददियानती पर मिसाली सज़ाओं के नफाज का ऐलान किया गया। गरीब और नादार लोगों के लिए बैतुल माल का कायम किया गया है। इस्लामी रियासत के नज़रिया सालमियत और इत्तेहाद के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कानून साजी का इकरार किया गया। और ये कवानीन जो थे ज़्यादा मियारी नहीं थे, लेकिन इस्लामी निज़ाम की तरफ हम इसे कह सकते हैं कि ये एक अहम कदम था। तो इस तरह हमारा ये आज का टॉपिक जो है कि पाकिस्तान में इस्लामी निज़ाम के नाफिज के लिए की जाने वाली कोशिशें या हमने उनका जायज़ा लिया, ये ख़त्म हो गया है। इंशाअल्लाह अगला हम कल करेंगे। अल्लाह हाफिज़।